اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خلاصہ قرآن سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 الف لام را یہ ایک کتاب ہے جس کو اللہ نے اس لیے نازل کیا کہ تم لوگوں کو اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئے۔ اللہ نے جب بھی کسی رسول کو بھیجا اسی قوم کی زبان میں بھیجا تاکہ وہ ان کو واضح طریقے سے سمجھا سکے۔ پھر کچھ لوگ بھٹک جاتے ہیں اور کچھ ہدایت پا جاتے ہیں، جیسے حضرت موسیٰ اپنی قوم کی طرف آئے تو انہیں اللہ کے احسانات یاد دلائے جس نے انہیں فرعون کے ظلم سے چھٹکارا دلایا تھا، اور بتاؤ کہ اللہ نے قانون جاری کر دیا ہے، اگر تم شکر گزار ہوگے تو لازماً نعمت میں اضافہ ہوگا اور ناشکری کرو گے تو اللہ کا عذاب بہت سخت ہے۔ تم سے پہلے بہت سے لوگوں نے رسولوں کو جھٹلایا، وہ اللہ کی بات پر غور کرنے کے بجائے ان سے رسول ہونے کی سند مانگتے تھے۔ وہ جواب دیتے تھے، سند تو اللہ ہی کے اختیار میں ہے، ہم تو اس پر توکل کرتے ہیں، جو اس پر توکل کرے دراصل وہی توکل کرنے والے ہیں۔ اور جب جب انکار کرنے والوں نے اپنے رسولوں سے کہا یا تو ہماری ملت میں لوٹ آؤ نہیں تو ہم تمہیں اپنے ملک سے نکال دیں گے، تب تب اللہ کی طرف سے ان کے لیے ہلاکت کا فیصلہ آیا، وہ دنیا میں بھی تباہ ہوئے اور ان کے لیے آخرت میں بھی جہنم ہے۔ اہل جہنمی جو دنیا میں کمزور تھے اپنے دنیاوی لیڈروں سے کہیں گے، ہم نے تمہاری اتباع کی تھی، اب یہاں اللہ کے عذاب سے بھی ہمیں بچاؤ۔ وہ جواب دیں گے، خود ہمارے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ شیطان کہے گا، سنو، اللہ کے سب وعدے سچے تھے اور میں نے تمہیں سمجھایا تھا، وہ سب فریب تھا، میرا تمہارے اوپر کوئی زور تو تھا نہیں، تم نے اپنی خوشی سے میری بات مانی، اب خود اپنے کو ملامت کرو۔ اس دن جنت والوں کا فرشتے استقبال کر رہے ہوں گے۔ کلمہ پاک کی مثال ایسے درخت کسی ہے جس کی جڑیں بہت گہری اور مضبوط ہوتی ہیں، اور کلمہ خبیثہ آسانی سے اکھاڑ کر پھینک دیا جاتا ہے۔ مومن سے کہہ دو کہ نماز قائم کرے اور اس دن سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرے جب کوئی سودے بازی نہ ہوگی۔ اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، تمہارے لیے رزق کا سامان کیا، اور سمندر، دریا اور سورج اور چاند، دن اور رات کو تمہارے لیے مسخر کیا۔ تم اللہ کی ایک نعمت کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ ابراہیم نے اپنے گھر والوں کو مکے میں چھوڑتے وقت ان کے لیے امن اور امان، دین اور دنیا کی برکتوں کی دعا کرتے ہوئے کہا تھا، میں نے اپنے گھر والوں کو صلات کا نظام قائم کرنے کے لیے یہاں پر بسایا ہے، اب تم ان ظالموں کو اس دن سے ڈراؤ جب یہ مہلت طلب کریں گے اور مہلت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے بہت مکر کیے، ایسے ایسے فریب کیے کہ پہاڑ بھی ہل جائیں، لیکن اللہ کے پاس ان کے ہر فریب کا توڑ ہے۔ تم اسے اس دن سے ڈراؤ کہ جب زمین اور آسمان بدل دیے جائیں گے، آگ کے شعلے ان کے سیاہ چہروں پر چھائے ہوں گے، اور ہر ایک گناہگار کو اس کے گناہ کا بدلہ مل جائے گا۔ یہ پیغام ہے تمام انسانوں کے لیے، اور یہ اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے ان کو خبردار کیا جا سکے کہ حقیقت میں بس ایک ہی مالک ہے، اس لیے عقل والے ہوش میں آ جائیں۔ یہ سورہ ابراہیم کا خلاصہ مکمل ہوا۔ سورہ ہجر سورہ نمبر 15 الف لام را وہ کتاب کی آیات ہیں جو کتاب مبین ہیں۔ وہ وقت دور نہیں جب منکرین پچھتائیں گے۔ اللہ نے جب بھی کسی بستی کو ہلاک کیا یا طے شدہ مقرر قانون کے تحت ہلاک کیا، اس قانون کے مقررہ مدت سے نہ ایک گھڑی پہلے نہ ایک لمحے بعد۔ جس پر یہ ذکر نازل ہوا اس کو یہ مجنون کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ سچا ہے تو اس کے ساتھ فرشتے بھی آتے، حالانکہ جو فرشتے حق لے کر اترتے ہیں تو مہلت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ذکر تو ایسا ہے کہ اللہ نے اسے نازل فرمایا اور اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا۔ اس سے پہلے بھی رسولوں کو جھٹلایا گیا، اس قسم کے لوگ یہی کہتے چلے آ رہے ہیں، اگر ان کے لیے آسمان میں ایک قلعے کا دروازہ کھول دیا جائے۔ یہ ایک سائنسی آیات ہے، سائنس کی بولی میں اسے ورم ہول کہتے ہیں۔ یہ بلیک ہول جہاں سے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کو معراج پر لے جایا گیا تھا، یہ آسمانی دروازے ہیں جہاں سے اس آسمان سے دوسرے آسمان تک جایا جا سکتا ہے، جو فی الحال سائنسی تحقیقات کرنے والوں کے لیے ممکن نہیں ہے، لیکن یہ چیز تو انہوں نے کھوجی ہے کہ آسمان میں ورم ہول ہے، یعنی کچھ ہول ہے جس سے دوسری دنیا میں جایا جا سکتا ہے۔ بہرحال اگر ان کے لیے آسمان میں ایک قلعے کا دروازہ کھول دیا جائے تو اس میں بھٹک جائیں اور چڑھتے چلے جائیں، اور پھر وہ کہیں گے کہ جو کچھ پیش آ رہا ہے وہ حقیقت نہیں ہے، ہماری نگاہیں نشے میں مست ہیں، ہم پر جادو ہو گیا ہے، اللہ نے آسمانوں میں ایسے قلعے بنائے ہیں جو دیکھنے والوں کی نگاہوں کی زینت ہے۔ جب کوئی شیطان سن گن لینے کی کوشش کرتا ہے تو ایک شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے۔ زمین کو اللہ نے پھیلایا اور اس کی زندگی کے اسباب پھیلا دیے۔ جو کچھ اللہ کی طرف سے نازل ہوتا ہے وہ ایک مقررہ مقدار کے ساتھ ہوتا ہے۔ زندگی
اور موت کا مالک ایک دن سب کو اکٹھا کرے گا۔ انسان کو زمین کے عناصر سے پیدا کرنے سے پہلے جنوں کو قوت حرارت سے پیدا کیا جا چکا تھا۔ اللہ نے جب انسان کی پیدائش کے بعد جو مخلوق نور یا نار سے پیدا کی تھی ان سے کہا کہ وہ دائرے میں رہتے ہوئے انسان کا تعاون کرے، جو فرشتوں نے اس بات پر لبیک کہا، لیکن ابلیس اڑ گیا، اپنی پیدائش کو انسان سے افضل مانتا ہے۔ اللہ نے اسے دھتکار دیا تو اس نے ایک وقت تک یہ مہلت طلب کی، اسے انسان کو بھٹکانے کی اجازت دی جائے۔ اللہ نے مہلت دیتے ہوئے فرمایا، تجھ پر اور سیدھے راستے سے بھٹکنے والوں پر جہنم ہے، اور سیدھے راستے پر چلنے والوں کے لیے جنت ہے، جن میں داخل ہونے والوں کے اندر جو تھوڑی بہت بھی کھوٹ ہوگی وہ بھی ان سے دور کر دی جائے گی، کیونکہ اللہ بہت درگزر کرنے والا اور رحیم ہے۔ لیکن ساتھ ہی اس کا عذاب بھی بہت دردناک ہے۔ اس رحمت اور عذاب کی مثال یہ ہے کہ قوم لوط پر عذاب نازل کرنے سے پہلے فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس میں پہنچے، انہیں بڑھاپے کے باوجود ایک بیٹی کی خوشخبری سنائی۔ پھر وہ حضرت لوط کے پاس پہنچے، ان سے کہا کہ تم صبح ہونے سے پہلے اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ۔ صبح ہوتے ہی بستی میں ایک زبردست دھماکہ ہوا، بستی والے پکی ہوئی مٹی اور پتھروں کے نیچے دب گئے۔ یہ علاقہ جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا لوگوں کے عبرت کے لیے عام گزرنے کی جگہ پر آج موجود ہے۔ اسی طرح نافرمان ایکا والے بھی تباہ ہوئے، ان کا علاقہ بھی اسی جگہ پر ہے جہاں سے لوگ گزرتے ہیں۔ ہجر کے لوگ پہاڑ تراش تراش کر مکان بناتے تھے، وہ بھی ایک دھماکے کے نتیجے میں ختم ہو گئے۔ آسمان اور زمین حق پر قائم ہیں اور فیصلے کی گھڑی لاجمن آئے گی۔ تمہیں بار بار دہرائے جانے والی آیتیں یعنی سورہ فاتحہ اور قرآن دیا گیا، اس طرح کی تنبیہ پہلے بھی بھیجی گئی تھی۔ انہوں نے فرقوں میں بٹ بٹ کر اپنے قرآن کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے۔ منکرین کی باتوں کا اثر لینے کی بجائے اپنے رب کی تعریف بیان کرو، سر جھکا دو اور اپنے رب کی بندگی میں لگے رہو، یہاں تک کہ وہ گھڑی آ جائے جس کا آنا یقینی ہے۔ یہ سورہ ہجر کا خلاصہ مکمل ہوا۔ سورہ نحل سورہ نمبر 16۔ مخالفین سے کہہ دو کہ جس تباہی کا تم آنے کا چیلنج دیتے ہو اس کا فیصلہ آ گیا ہے، جلدی نہ مچاؤ، اپنے وقت پر آ جائے گا۔ اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنے امر کے ساتھ فرشتوں اور روحوں کو نازل فرماتا ہے تاکہ لوگوں کو آگاہ کر دیا جائے کہ اقتدار اعلیٰ صرف اللہ کا ہے، یہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں، وہ اس سے پاک ہے اور بلند ہے۔ انسان جتنا جھگڑالو ہے اسے یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ ایک حقیر نطفے سے پیدا کیا گیا ہے، اس کے لیے اس کی ضروریات بھی پیدا کی گئی۔ اس کے سامنے بہت سے ٹیڑھے راستے ہیں جس میں سیدھا راستہ اللہ نے وحی کے ذریعے بتایا۔ وہ چاہتا تو سب کو زبردستی بھی سیدھے راستے پر چلا سکتا تھا، لیکن اس کی مشیت یہ تھی کہ غور فکر کرنے والے، پانی برسنے اور کھیتی کی سیرابی اور رات اور دن اور سورج اور چاند اور دیگر تخلیقات میں اللہ کی آیات کا مشاہدہ کریں۔ سمندر پہاڑ اور تارے گننا چاہو تو تم اللہ کی نعمت گن بھی نہیں سکتے۔ جنہیں ان کا شریک ٹھہرایا جاتا ہے وہ خود مخلوق ہے، انہوں نے کسی چیز میں سے کچھ پیدا نہیں کیا۔ آخرت کے انکاری قرآن کے قصوں کو گزرے ہوئے لوگوں کی کہانی کہتے ہیں، حالانکہ ان کی طرح نافرمانی کرنے والوں کی تباہی کی داستانیں ہیں۔ جن لوگوں کو حقیقت کا علم دیا گیا وہ خوب جانتے ہیں کہ کافروں کا انجام کیا ہوگا۔ تقوی اختیار کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے رب کی طرف سے نازل ہوا وہی خیر ہے، ان کا فرشتے جنت میں استقبال کریں گے۔ یہ منکرین تباہی کے منتظر ہیں، جب تباہی ان پر آئے گی تو انہیں معلوم ہوگا کہ اللہ نے ذرہ برابر بھی زیادتی نہیں کی، بلکہ انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا۔ یہ مشرکین تقدیر کے گمراہ کن تصور کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو ہمارے باپ دادا شرک نہ کرتے اور اس کے حکم کے بغیر کسی چیز کو حرام قرار نہ دیتے۔ اس سے پہلے گزرے ہوئے لوگ بھی اسی قسم کی باتیں کیا کرتے تھے، حالانکہ اللہ کسی کو مجبور نہیں کرتا اور رسول کے ذمے صرف صحیح راستہ بتا دینے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ جو لوگ جرم سہنے کے ساتھ ہجرت کر گئے انہیں دنیا میں بھی اچھا ٹھکانہ ملے گا اور آخرت میں تو اجر بہت بڑا ہے۔ رسول ہمیشہ سے انسانی ہوتے تھے، جو ذکر تم پر نازل ہوا اس کو لوگوں پر واضح کرتے جاؤ تاکہ وہ غور فکر کریں، کیا طرح طرح کی چالیں چلنے والے بالکل ہی بے خوف ہو گئے، کسی بھی وقت پر اللہ کی پکڑ آ سکتی ہے، کیا وہ دیکھتے نہیں کہ انسانوں کے سائے تک اور دیگر جاندار مخلوقات اور فرشتے اللہ کے قانون کے آگے سر و سجود ہیں اور اسی کے مطابق بتائے گئے عمل میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تو خدا واحد ہے، کہیں اگر اللہ لوگوں کی ہر چیز پر فوراً گرفت کرتا تو زمین پر کوئی انسان نہ بستا، لیکن ہر ایک کو مہلت دیتا ہے اور وقت پورا ہونے پر ایک لمحے کی کمی بیسی بھی نہیں ہوتی۔
یہ کتاب اللہ نے اس لیے نازل کی کہ اس کے ذریعے لوگوں کے اختلافات کی حقیقت ان کے سامنے کھل جائے، ایمان والوں کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے۔ بارش سے مردہ زمین کی زندگی، کھجور، انگور، گوبر اور خون کے درمیان سے دودھ کی دھارا نکلنا، مکھی کے پیٹ سے شہد کا بننا، ان سب میں غور کرنے والوں کے لیے آیاتیں ہیں، نشانیاں ہیں۔ وہ جو گونگا بہرا ہو اور خود سیدھے راستے پر ہو اور انصاف کا حکم دے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ تم پیدا ہوئے تو کچھ نہیں جانتے تھے، بڑے ہوئے تو دیکھنے، سننے اور سوچنے والے دل ملے۔ پرندوں کا اڑنا دیکھو، اپنے مکان اور سواریاں اور لباس کو دیکھو، تو پھر جو شکر ادا نہ کرے تو تمہاری ذمہ داری بس پیغام پہنچا دینا ہے۔ وہ وقت آئے گا جب ہر امت میں ایک گواہ کھڑا ہوگا اور ہر دھرم منکرین سے کو حجت پیش کرنے کا موقع نہیں ملے گا۔ حساب کے دن وہ لوگ جنہیں خدائی میں شریک کیا اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہوں گے، اپنے بندے بننے والوں سے بیزار ہوں گے۔ اللہ تمہیں عدل اور انصاف اور رشتہ داری جوڑنے کا حکم دیتا ہے اور ظلم اور جاتی سے منع فرماتا ہے۔ لوگوں سے جو باتیں اللہ کو گواہ بنا کر کہی، ایسی قسموں کو ہرگز نہ توڑنا اور اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو بھی پورا کرنا۔ قرآن پڑھتے وقت شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو۔ قرآن پر اہل کتاب اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پچھلی کتابوں کی آیات بدل کر اس میں نئی آیات کیسی آ گئی، اللہ کا کلام نہیں ہو سکتا۔ ان سے کہہ دو کہ اسے روح القدس نے اللہ کی طرف سے حق کے ساتھ نازل کیا ہے۔ اللہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی پسند کرنے والوں، ناشکروں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس کے برخلاف ایمان والوں نے سختیاں برداشت کی اور ہجرت کی اور ثابت قدم رہے، ان کے لیے اللہ کی مغفرتیں اور رحمتیں ہیں۔ حلال اور حرام اپنی طرف سے نہ کرو۔ اللہ نے صرف چار چیزیں حرام کی ہیں: مردار، سور کا گوشت اور غیر اللہ کے نام کا ذبیحہ۔ اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں ان کو حرام نہ کہنا، لیکن ان میں سے صرف پاکیزہ چیزیں ہی کھانا۔ تم یہود کی طرح اپنے اوپر ان چیزوں کو حرام نہ کر لینا جن کو اللہ نے حلال قرار دیا۔ ہم تمہیں ملت ابراہیم کی اتباع کا حکم دیتے ہیں۔ ہفتے کے دن کی حرمت کا حکم تو انہی لوگوں کو دیا گیا تھا جو اس میں اختلافی بحث کرتے تھے۔ اپنے رب کے راستے کی دعوت اچھی لگنے والی نصیحت اور حکمت کے ساتھ دیتے رہو۔ پھر اگر کوئی تمہارے ساتھ جاتی کرے تو تم اس کے ساتھ برابری کا بدلہ لے سکتے ہو، لیکن صبر کرو تو بہتر ہے۔ صبر کی توفیق تو اللہ ہی سے ملتی ہے، اور ان کی حرکات اور چال پر دل تنگ نہ کرو۔ ان کے ساتھ تو اللہ ہوتا ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور جو احسان کرتے ہیں۔ یہ سورہ نحل کا خلاصہ مکمل ہوا۔